أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يا علي مدد مومنین و مومنات کی خدمت میں اسم اعظم کا آج ایک بے انتہا مجرب اور جلالی ترین وظیفہ و عمل لے کر آئے ہیں۔ اسم اعظم کے اس مجرب ترین وظیفہ و عمل کو مومنین نے خصوصی طور پر پہلی ذلقت فرسٹ آف ذلقت کے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک کر لینا ہے خداوند متعال آج کے دن کے صدقے میں، آمد بی بی فاطمہ معصومہ قم کے صدقے میں، محمد اور آل محمد کے گھرانے کی خوشیوں کے صدقے میں آپ کی خالی جھولیوں کو بھر کے آپ کو بامراد کر دے گا، جو آپ کو اب تک نہ ملا وہ آپ کو عطا کیا جائے گا۔ خداوند متعال آپ کی زندگی سے مصائب آلام مشکلات اور پریشانیوں کا خاتمہ کر دے گا اور اس کے حلال و کثیر عطا کرے گا، ہر بند دروازے کو آپ کے لیے کھول دے گا۔ بس مومنین نے کرنا یہ ہے کہ آج پورے دن میں فرسٹ آف ذلقت کے پورے دن میں جب بھی آپ کو فرصت کے لمحات ملے، نصف شب تک جب بھی آپ کو فرصت کے لمحات ملے، آپ نے باوضو ہونا، باوضو ہونے کے بعد آپ نے قبلہ رخ بیٹھ کر محمد اور آل محمد پر اول و آخر تین تین مرتبہ 3-3 times درود بھیجنے کے درمیان میں ایک تسبیح 100 times 100 مرتبہ اس جلالی ذکر کی تلاوت کرنی ہے۔ ذکر آپ کو انشاءاللہ تعالی اسکرین پر لکھا ہوا نظر آ رہا ہوگا اور وہ ذکر ہے یا اللہ، یا ذل جلال والاکرام، یا اللہ ہو یا ذل جلال والاکرام۔ اور خدا مند متعال کو محمد اور آل محمد کے حق کا واسطہ دے کر، اس مبارک ترین مہینے کا واسطہ دے کر، آمد بی بی فاطمہ معصومہ قم کا واسطہ دے کر اپنی حاجات کو طلب کرنا ہے، مشکلات کے خاتمے، رزق و روزی میں برکت کی دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالی خدا مند متعال اپنے وسیع و عریض خزانوں سے مومنین کی خالی جھولیوں کو بھر کے انہیں بامراد کر دے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فراجہم اجمعین۔